السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، آج کا سبق سن لیجئے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی سجدے تلاوت کرتے تو یہ دعا پڑھتے، چونکہ رمضان کا مہینہ ہے اور عام طور سے آدمی سجدے تلاوت کرتا ہے، غیر رمضان میں بھی سجدے تلاوت کرتا ہے قرآن پڑھتے پڑھتے، تو اس کی مسنون دعا جو حدیث میں آتی ہے وہ میں آپ کو سکھا رہا ہوں، پڑھیے میرے ساتھ۔ سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره بحوله وقوته فتبارك الله احسن الخالقين۔ یہ دعا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی میں کبھی بھی نہیں چھوڑی ہے، سجدے تلاوت کرتے تو یہ دعا پڑھتے۔ سجدے تلاوت کی مسنون دعا یہ ہے، یہ ابو داؤد میں بھی ہے، ترمذی میں بھی ہے، نسائی میں بھی ہے اور مشکات میں بھی ہے، اور دوسری کتابوں میں بھی یہ دعا آتی ہے۔ عام طور سے یہ دعا لوگوں کو معلوم نہیں ہوتی، اس لیے یہ دعا یاد کر لیجئے، اپنے بچوں کو بھی یاد کروا دیجئے، تاکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہمیں عمل کرنے کی توفیق ہو، ہم عمل کریں، دعائیں وہ مانگیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی ہے۔ اب اس میں دعا مانگ رہا ہوں کہ اے اللہ ہم کو اعلیٰ مجلس والوں میں شامل فرما، اے اللہ جناتوں کی ہدایت کے فیصلے فرما، اے اللہ ہمارے اقدام اور اقلام کو قبول فرما، اور اے اللہ انسانوں کی بھی ہدایت کے فیصلے فرما۔ اے پہاڑوں کے وزنوں کو جاننے والے، اے سمندروں کے پیمانوں کو جاننے والے، اے ہواؤں کے رخوں کو مقرر کرنے والے، اے کوے کے بچے کو اس کے گھونسلے میں روزی پہنچانے والے، اے ٹوٹی ہوئی ہڈی کو جوڑنے والے، اے دلوں کے خیالات کو پڑھنے والے، اے بارش کے قطروں کی تعداد کو جاننے والے، اے درختوں کے پتوں کی تعداد کو جاننے والے، اے وہ پاک ذات رات کا اندھیرا بھی آپ کی تعریف بیان کرتا ہے، اے وہ پاک ذات دن کا اجالا بھی آپ کی تعریف بیان کرتا ہے، اے وہ پاک ذات چاند سورج ستارے بھی تیری تعریف بیان کرتے ہیں، اے وہ پاک ذات ہم کے چونٹیاں بھی تیری تعریف بیان کرتی ہیں، اے وہ پاک ذات کہ سمندروں کی تہ میں آپ نے جو مخلوق پیدا کی ہے وہ بھی آپ کی تسبیح بیان کرتی ہے، اے وہ پاک ذات کہ وادیوں اور گھاٹیوں میں جو ذرات ہیں وہ بھی آپ کی تعریف بیان کرتے ہیں، اے وہ پاک ذات آپ کے ملک میں آپ کا کوئی شریک نہیں، اے وہ پاک ذات کہ آپ کو کسی کا دروازہ کھٹکھٹانے کی ضرورت نہیں، اے سب کی دعاؤں کو سننے والے آپ سب سے پہلے ہیں، آپ سے پہلے کوئی چیز نہیں، آپ سب سے آخر ہیں، آپ کے بعد کوئی چیز نہیں، آپ دلائل کے اعتبار سے اتنے ظاہر ہیں کہ آپ سے زیادہ ظاہر کوئی چیز نہیں، آپ اپنی ذات کے اعتبار سے اتنے چھپے ہوئے ہیں کہ آپ سے زیادہ کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے۔ ہم آپ سے دعا مانگتے ہیں کہ ہم کو تقوی کا توشہ عطا فرما۔ تقوی مل گیا، ہر لائن کی خیر مل گئی، اللہ ہم سب کو تقوی دے عافیت کے ساتھ، اور ہماری گردنوں کو اللہ تعالیٰ جہنم سے آزاد فرما دے۔ اب پڑھیے میرے ساتھ ایک مرتبہ، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدير۔ دیکھیں میں نے اتنا پڑھا، آسمان کے سارے دروازے کھل گئے الحمدللہ، اور اللہ تعالیٰ دیکھ رہے ہیں، جو دعا مانگو قبول کریں۔ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ جتنی دعائیں مانگی خیر کی لائن کی، تیرے نبی نے جتنی خیر کی لائن کی دعائیں مانگی ہیں وہ ساری کے ساری اس امت کے لیے قبول فرما،
اور جن شرور سے پناہ چاہیے ان شرور سے تو پوری پوری حفاظت فرما. آمین آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.